बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। मरियम नवाज साहिबा की एवन फील्ड रेफरेंस के अंदर सज़ा को कालअदम करार दिए जाने के बाद, अदालती फैसले के बाद, अब मरियम नवाज साहिबा के इंतखाबी मैदान में उतरने का फैसला हो चुका है और मरियम नवाज साहिबा इंतखाबी सियासत में हिस्सा लेंगी। इस हवाले से पार्टी में ये बहुत ज़्यादा डिबेट हो रही थी कि क्या मरियम नवाज साहिबा जो हैं उनको पंजाब में रखा जाएगा या उनको वफाक में लाया जाएगा, क्योंकि पंजाब के अंदर चौधरी परवेज इलाही साहब की हुकूमत के खात्मे के लिए एक ऐसी तगड़ी शख्सियत का नाम लिया जा रहा था कि जिसका पंजाब में होना बहुत ज़रूरी है, और वो हैं मरियम नवाज साहिबा। अब चूंकि मरियम नवाज साहिबा जो हैं उनको पंजाब में लाने का फैसला इस तनाजुर में किया गया कि पार्टी के मोस्ट सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून में जो सीनियर रहनुमाओं का एक माइंडसेट है वो इस हवाले से कि मरियम नवाज साहिबा को वफाक में ना लाया जाए और पंजाब की सियासत में उनको उतारा जाए, पंजाब के इंतखाबी मैदान में उतारा जाए। लेकिन एक हवाले से ये भी बात हुई कि मरियम नवाज साहिबा को अगर इंतखाबी सियासत में उतारा जाएगा और अगर उनको इलेक्शन लड़वा कर असम्बली में लाया जाएगा, डेफिनेटली वो जो भी MNA MPA सीट छोड़ेगा वो इलेक्शन जीत जाएंगी, बआसानी जीत जाएंगी। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम यह है कि अगर मरियम नवाज साहिबा इलेक्शन लड़ती हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा और फिर मरियम नवाज साहिबा जो हैं इलेक्शन लड़कर वो असेंबली का हिस्सा तो बन जाएंगी, लेकिन फिर अदम एतमाद की डेट निकल जाएगी। लिहाजा नून लीग ने यह फैसला किया है कि मरियम नवाज साहिबा को वुमेन की रिजर्व सीट के ऊपर, ये जो खवातीन की मखसूस नशस्तें होती हैं, इसमें से एक खातून रुकन को जो मखसूस नशस्त के ऊपर MPA होगी उसको कहकर उससे इस्तीफा लिया जाएगा और उस मखसूस नशस्त के ऊपर मरियम नवाज साहिबा को MPA बनवाकर उनको वज़ीर-ए-आला पंजाब की तरफ लाया जाएगा, वज़ीर-ए-आला पंजाब के ओहदे के लिए तैयार किया जाएगा। और चौधरी परवेज इलाही साहब के लिए कुछ अच्छी खबरें नहीं हैं, वो आगे जाकर आपको बताऊंगा। लेकिन नून लीग के अंदर एक सोच ये भी थी कि मरियम नवाज साहिबा को वफाक में लाया जाए और वफाक में उनसे कंटिन्यू करवाया जाए और वफाक में उनको कोई बहुत बड़ा ओहदा दे दिया जाए। लेकिन वो जो ओहदा है वो इस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के पास है, वो इस वक्त पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर हैं, वजीर खारजा हैं। और अगर मरियम नवाज साहिबा को वज़ीर मुमलिकत बुराए खारजा अमूर का कलमदान दिया जाए तो उस हवाले से भी वो जो ओहदा है वो हिना रुबानी खट साहिबा के पास है, जो साबिक वफाकी वज़ीर खारजा भी रहीं पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में। तो मरियम नवाज साहिबा का इस वक्त जो है वो पंजाब के अंदर जो खाली स्पेस है, खाली जगह है, उसको पुर करने के लिए नून लीग ने अब ये फैसला किया है कि मरियम नवाज साहिबा को पंजाब की सियासत में उतारा जाएगा और उनको पंजाब में वज़ीर-ए-आला पंजाब बनाने के लिए, जो कि बहुत आसान है, बहुत आसान अमल है कि मखसूस नशस्तों के ऊपर किसी भी एक खातून रुकन को जो मखसूस नशस्त के ऊपर MPA होगी उसको कहकर उससे रिज़ाइन लिया जाएगा और मरियम नवाज साहिबा उस सीट के ऊपर MPA बन जाएंगी। और उसके बाद वो अदम तमाद की जो बातें हो रही हैं पंजाब के अंदर, अदम तमाद, नो कॉन्फिडेंस मोशन की मूव की बातें हो रही हैं ऐसे वक्त में कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के पास आखिरी कार्ड बचा है और वो है जी लॉन्ग मार्च। अब चूंकि इमरान खान साहब ने ऐलान किया और उन्होंने ये ऐलान किया कि वो किसी भी वक्त लॉन्ग मार्च की कॉल का ऐलान कर सकते हैं, तो इस हवाले से मुस्लिम लीग नून ने ये फैसला किया है, तमाम इत्तेहादी जमातों ने, हुक्मरान इत्तेहाद की तमाम इत्तेहादी जमातों ने यह फैसला किया है कि अगर इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च की कॉल का ऐलान करते हैं, वो लॉन्ग मार्च के लिए ऐलान करते हैं कि जी मैं लॉन्ग मार्च के लिए ऐलान कर रहा हूँ और आवाम सड़कों पर आ जाए, तो फौरी तौर पर पंजाब में अदम तमाद की तहरीक पेश कर दी जाएगी। कुछ रहनुमाओं से बात हुई मीडिया पर्सनस की, तो उन्होंने बताया, जिनका पंजाब असेंबली से ताल्लुक है, उन्होंने कहा कि जी होमवर्क जो है वो हमारा कंप्लीट है, जो टास्क हमें मिला था उसको हमने कंप्लीट कर लिया है, बस अब हम लोगों ने कार्रवाई डालनी है और कार्रवाई तब डालनी है जब पार्टी की तरफ से हुक्म जारी हो जाएगा। और चौधरी परवेज इलाही साहब जो हैं उनके लिए अब नई मुश्किल ये खड़ी होने जा रही है कि जिस तरह उनसे एडमिनिस्ट्रेशन नहीं चल रही, उनसे ब्यूरोक्रेसी के मामलात नहीं हैंडल हो रहे, उसके बाद हुकूमत साजी में उनको बहुत प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ रहे हैं।
پنجاب میں جو تحریک انصاف کی کیبنٹ ہے اس کو پرویز الہی صاحب کے رویے اور ان کے کردار کے حوالے سے شدید تر تحفظات ہیں، تو ایسے وقت میں چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ حکومت کنٹینیو نہیں کر سکتے، وہ حکومت کا جو ٹینیور ہے اس کو آگے لے کر نہیں چل سکتے، کیونکہ معاملات ان کے ہاتھ سے نکل رہے ہیں۔ اور اب مزید پیش رفت جو ہونے جا رہی ہے وہ یہ کہ مسلم لیگ نون نے یہ جو پنجاب میں مریم نواز صاحبہ کو انتخابی میدان میں اتارنے کا فیصلہ کیا، اس میں پارٹی کے بیشتر رہنما، آپ سمجھ لیں کہ 70% جو ایک رائے پائی جاتی ہے نون لیگ کے اندر وہ یہی ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو پنجاب میں لایا جائے اور ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنوایا جائے۔ چونکہ اب یہ فیصلہ ہو چکا ہے اور اس حوالے سے مریم نواز صاحبہ کو یہ سپیس دی جا رہی ہے کہ اگر آپ پنجاب میں آتی ہیں تو آپ کے پیچھے نواز شریف صاحب کا ہاتھ ہوگا، ڈیفینیٹلی وہ ان کو انسٹرکشنز جاری کریں گے، ہدایات دیں گے، اور نواز شریف صاحب جو اس ملک کے 3 بار الیکٹڈ پرائم منسٹر رہے، ان کی جو ہے وہ شفقت مریم نواز صاحبہ کے اوپر ہوگی، اور ان کا جو پورا چیک اینڈ بیلنس ہے پنجاب کے حوالے سے وہ پنجاب تو اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دیں گے۔ یہ نون لیگ کے ساتھ ایک جی بہت بڑی زیادتی ہوئی، اور وہ اس لیے میں بات کروں گا کہ جب 2018 کے عام انتخابات کے بعد یہ فیصلہ ہوا تھا کہ نون لیگ پنجاب میں حکومت بنائے گی اور 10 سے 12 نشستوں کا فرق تھا، تو جہانگیر ترین صاحب جو ہیں ان کو عمران خان صاحب نے حکم جاری کیا، جو کبھی عمران خان صاحب کے دوست ہوا کرتے تھے اور اے ٹی ایم ہوا کرتے تھے، ان کو حکم جاری کیا کہ جی آپ جہاز لے کر جائیں اور آزاد امیدواروں کو جہاز میں بٹھائیں، اور جہاز میں آزاد امیدواروں کو بٹھا کر اربوں اربوں روپے میں ان کو خرید لیں اور ہم پنجاب میں حکومت بنا لیں گے۔ تحریک انصاف نے جی ایسے پنجاب میں حکومت بنائی۔ پھر پنجاب میں ایک ایسا وزیر اعلیٰ، کٹ پتلی وزیر اعلیٰ آیا جس کے رحم و کرم پر پنجاب کو چھوڑ دیا گیا کہ وہ پنجاب کا بیڑا غرق جتنا بھی بیڑا غرق کر سکتا ہے وہ کرے، اور وہ تھا سردار عثمان بزدار، جس کے بارے میں یہ بڑی خبریں پھیلائی گئیں کہ وہ تونسا شریف ڈیرہ غازی خان کے ایک جو ہے وہ غریب ترین گھر سے تعلق رکھتا ہے، اس کے گھر میں بجلی نہیں آتی، اس کے گھر میں جو ہے وہ پانی نہیں آتا، پتہ نہیں کس کس قسم کی باتیں بنائی گئیں، اور پھر عثمان بزدار وزیر اعلیٰ پنجاب بنے، اور معجزاتی طور پر دیکھیں نا، کسی کو یہ نہیں علم تھا کہ اس قسم کا کام ہو سکتا ہے۔ علیم خان صاحب کی امیدوں پر پانی پھر گیا، جہانگیر ترین صاحب جس کو بنوانا چاہتے تھے ان کی امیدوں پر پانی پھر گیا، شاہ محمود قریشی صاحب صوبائی اسمبلی کی نشست سے ہارے، اس کے بعد ان کو وفاق میں جانا پڑا اور وہ بھی سلمان نعیم سے ہارے۔ تو یہ جو بہت سے لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ہمیں وزارت اعلیٰ پنجاب کی مل جائے گی، وہ ان کی امیدوں پر پانی پھر گیا اور ان کے ہاتھ سے وزارت اعلیٰ جو ہے وہ پھسلن ہو گئی۔ تو عثمان بزدار صاحب کے نام جی قرآن نکلا، اور عثمان بزدار صاحب معجزاتی طور پر پنجاب کے وزیر اعلیٰ بنے، اور انہوں نے جو ٹینیور نکالا، جتنے برس وہ وزیر اعلیٰ پنجاب رہے، آپ یقین کریں کہ روز میڈیا کے اوپر ان کے بارے میں یہی خبر آتی تھی کہ ان کو ریموٹ کنٹرول کے ذریعے استعمال کیا جا رہا ہے۔ اب چونکہ پنجاب کے اندر اب یہ جو عدالتی فیصلہ آیا پنجاب کے والے سے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصلہ جاری کیا کہ جی چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، تو چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب بن کر بھی بہت زیادہ مشکلات فیس کر رہے ہیں، اور ان کے لیے نئی مشکلات، آئے دن نئی مشکلات کھڑی ہو رہی ہیں۔ کبھی کوئی چیف سیکرٹری کہہ دیتا ہے کہ انہوں نے اس کے ساتھ کام نہیں کرنا، کبھی بیوروکریسی اپنے ہاتھ کھڑے کر لیتی ہے، کبھی ایڈمنسٹریشن اپنے ہاتھ کھڑے کر لیتی ہے، اور یہاں تک یہ بھی بات بتاتا چلوں، یہاں تک کہ میاں اسلم اقبال صاحب جو صوبائی وزیر ہیں ہاؤسنگ کے اور ایل ڈی اے کے چیئرمین ہیں، لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین ہیں، اس وقت وہ سینئر صوبائی وزیر بھی ہیں اور صوبائی وزیر ہاؤسنگ بھی ہیں اور ایل ڈی اے کے چیئرمین بھی ہیں۔ تو ان کی بھی پرویز الہی صاحب کے ساتھ تکرار ہوئی، منہ ماری ہوئی، اجلاس میں، کیبنٹ کے اجلاس میں بیٹھے بیٹھے پرویز الہی صاحب کے ساتھ ان کے اختلافات سامنے آئے۔ تو پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ تحریک انصاف کے لیے تب تک ٹرسٹی تھے جب تک عمران خان نے ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں بنایا تھا۔ اب جب عمران خان صاحب نے ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا ہے تو اب ان کے لیے مشکلات کھڑی ہو رہی ہیں اور عدم اعتماد لانے کی جو باتیں ہو رہی ہیں، اس حوالے سے بہت سے ارکان اسمبلی جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے اراکین اسمبلی ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ جی ہوم ورک کمپلیٹ ہے، تحریک انصاف کے اراکین سرپرائز دیں گے، پرویز الہی صاحب کو بہت بڑا سرپرائز ملنے والا ہے، اور مسلم لیگ نون جو ہے اس کو بہت جلد موو آن کرنے جا رہی ہے عدم اعتماد کی تحریک کو نو کانفیڈنس موشن کی موو
کو ایک بار پھر پنجاب میں لانے جا رہی ہے، اور اب پرویز الہی صاحب کے اوپر اگر ایوان نے عدم اعتماد کر دیا تو پرویز الہی صاحب فارغ ہو جائیں گے، اور دوسری جانب جو کاف لیگ کے اراکین ہیں وہ بھی نون لیگ کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ تو ٹوسٹ ایک بار پھر پنجاب کی سیاست میں ڈلنے جا رہا ہے۔ مریم نواز صاحبہ وزارت اعلیٰ پنجاب کی مضبوط ترین امیدوار کے طور پر ابھر کر سامنے آئی ہیں، اور نون لیگ نے خالی میدان نہ چھوڑنے کا فیصلہ جو کیا ہے، اس حوالے سے نون لیگ کا کہنا ہے کہ جی ہوم ورک کمپلیٹ ہے، اور اس بار جو میدان لگنے جا رہا ہے، جو اس بار فائنل میچ ہونے جا رہا ہے پنجاب کے اندر، مائٹ بی پاسبل کہ پرویز الہی صاحب کو سرپرائز ملے، اور پرویز الہی صاحب کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کو بھی سرپرائز ملے، اور شاید پھر پرویز الہی صاحب سوچیں کہ میں نے اس وقت زرداری، نواز شریف، فضل الرحمان سے وزارت اعلیٰ نہ لے کر بہت بڑی غلطی کی، جس کا خمیازہ اب مجھے بھگتنا پڑ رہا ہے۔ تو انشاءاللہ جی ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔